बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हो। कितनी इंटरेस्टिंग बात है, इस व्लॉग को बहुत ज़रा गौर से सुनिएगा। ये ईद के दिन हम बात कर रहे हैं कश्मीर के सौदे की। जी हाँ, एनडीयू यूनिवर्सिटी में 35 सहाफ़ियों की मौजूदगी में 2021 में जनरल बाजवा साहब ने 35 सहाफ़ियों की मौजूदगी में कुछ इंकशाफात किए थे और कहा था कि ये तमाम की तमाम बातें जो हैं ये आप मीडिया के सामने नहीं कर सकते। उसमें कश्मीर के कुछ सौदे के इल्ज़ामात शुरू हुए। हामिद मीर साहब और नसीम ज़ारा साहबा प्रोग्राम कर रही थी और फिर उसको इंडोर्स किया उनकी गुफ्तगू को अमीर अब्बास ने, जिसमें ये कहा गया कि हमारे पास टैंकों की वो सलाहियत नहीं है, हमारे पास डीजल की कमी है। और ओवरऑल जो इम्पैक्ट क्रिएट किया गया उस गुफ्तगू का कि वो ये किया गया कि पाकिस्तान के जो एक्स आर्मी चीफ हैं उसको अपनी फ़ौज की सलाहियतों के ऊपर ही निसार नहीं है। और फिर आर्टिकल 6, पता नहीं इमरान खान पर आर्टिकल 6, फिर क्या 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 चीज़ें, ये सब चीज़ें हुई। फिर इमरान रियाज खान साहब बीच में आ गए। फिर इसराइल वाला मामला भी बीच में इशू आ गया कि बाकायदा तौर पर कुछ सीनियर सहाफ़ियों को जनरल बाजवा साहब ने यह कह के इन्वॉल्व किया कि आप इसराइल के साथ ताल्लुकात के हवाले से ज़रा अब एक कंपेन ज़रा लॉन्च कर दें। और सीनियर सहाफ़ी ने इमरान रियाज खान को ये कहा तो इमरान रियाज खान ने कहा कि आप इस चीज़ से दूर ही रहिएगा। और फिर दो सहाफ़ियों से मुतल्लिक़ उन्होंने हिस्ट्री भी बताई कि कामरान खान और मुबशर लुकमान इन्होंने इस सिलसिले में मनूवरिंग करने की कोशिश की थी इसराइल के साथ ताल्लुकात के हवाले से, और फिर अवाम के रद्द अमल की बिना पर वो तमाम चीज़ें कमज़ोर हो गई। जब इस तरह की चीज़ें आ रही हो और हम और आप ये एक्सपेक्ट कर रहे हो कि ISPR की तरफ से किसी किस्म का कोई रद्द अमल आएगा, मैं खुद ये एक्सपेक्ट कर रहा था कि जनरल बाजवा साहब अपने किसी दोस्त सहाफ़ी के ज़रिए गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए इन तमाम चीज़ों का रद्द अमल देंगे। इस सारे सिनेरियो में अचानक से ईद के बाद एक और चीज, यानी ईद के दूसरे रोज बरोज टर्रू एक अदद ऑडियो आ गई सामने। ये दो घरेलू खवातीन की गुफ्तगू थी, जिनमें से एक का ताल्लुक बताया जाता है कि इमरान खान के साहब के वकील की बेगम है और एक का मुबैना तौर पर बताया जाता है कि वो चीफ जस्टिस उमरता बंदयाल साहब की सास है। अच्छा, बहरहाल इस तरीके से इसको पूरा प्लान किया गया हुआ था, उस गुफ्तगू को इस तरीके से उसकी लॉन्चिंग के टाइम को रखा गया हुआ था कि उम्रे से मरियम बीबी एक्टिव हो गई और मुशीर दाखिला एक्टिव हो गए, वज़ीर दाखिला एक्टिव हो गए और बार बार टीवी पर आकर कहने लगे कि ये तो बाकायदा तौर पर सुओ मोटो बनता ही बनता है। छोड़ दें उस तस्दीक को, छोड़ दें कि ये वीडियो किसने बनाई है, और अगर किसी ने बनाई है तो हमसे पूछ ले, हम इसका सवाल का जवाब देंगे। लेकिन ये रिकॉर्ड किसने की वो बात की बात है, ये बात क्यों हुई है पहले बात कर लें। और इस तरह की ये तमाम चीज़ें हो रही थी। और उसके बाद फिर बाकायदा तौर पर कहा गया कि सुओ मोटो लिया जाए, इस ऑडियो की तस्दीक की जाए और फिर इन जजेस को जस्टिस मुनीब और जस्टिस उमरता बंदयाल साहब को होना चाहिए। अचानक से वो इतने बड़े हॉराइजन से, जहां साबिक आर्मी चीफ के हवाले से उनको कटहरे में 35 सहाफ़ी 35 गवाहों की मौजूदगी में बात हुई थी, उसके बाद अचानक से इसको इस तरफ ट्विस्ट कर नहीं दिया। अचानक से एक ये ऑडियो आ गई। आप ये चेक कर लें पाकिस्तान के मीडिया का स्टैंडर्ड कि वो इतने बड़े हॉराइजन की क्या वाकई ये बात हुई थी। हम अभिनंदन का जहाज़ गिरा रहे थे और फिर हमने अभिनंदन को दिया था। क्या ये वाकई बात सही थी कि उस वक्त तो पूरी दुनिया में पाकिस्तान के जो फौजी थे वो बेस्ट सोल्जर के अवार्ड्स ले रहे थे? क्या ये बाकी बात ऐसी दुरुस्त थी? क्या इस सिलसिले में क्लैरिफिकेशन आना ज़रूरी है? क्या ISPR को इस सिलसिले में बीच में आना ज़रूरी है? लेकिन हर चीज़ ख़त्म और दो ख़वातीन की गुफ्तगू वो, और हाँ ये बना रहे हैं कि वो ख़वातीन को शायद ये बात करनी नहीं चाहिए थी, उनको इजाज़त दो। भाई, घरेलू ख़वातीन बहुत अक्लमंद हो चुकी हैं, आपने ही अपनी मक्कारियों से बनाया है, आपने ही अपनी दगाबाजियों से उनको इतना अक्लमंद बनाया है, वो इस ऑस्पेक्ट पर सोच सकती है। बहरहाल इस तरीके से उस सारे को मोड़ा गया और अब नए नए मुतालबात, और अब चेक कर लें हमारी सहाफ़त का स्टैंडर्ड चेक कर लें, पूरा मेन स्ट्रीम मीडिया अब उस तरफ चला गया पैकेजेस बनाने पर। पूरा मेन स्ट्रीम मीडिया कि भाई अब तो इस ऑडियो पे बात करनी है, जनरल बाजवा साहब का मामला ख़त्म, ठीक है जी। और फिर वीलॉग्स की भी तैयारियों, सब चीज़ें हो रही थी। ज़रा इस चीज़ पे भी आपने ध्यान में रखना है कि आपको कैसे एकदम ट्विस्ट किया गया, कैसे सारी सिचुएशन किस तरफ से किस तरफ रखी गई है, तो आपने इस तरफ भी ज़रा ज़हन के अंदर रखना है। अब आ जाओ तो आगे जी। PTI ने महाज आज से संभाल लिया और इलेक्शन को आगे नहीं जाने देना, इस चीज़ का बाकायदा ऐलान इमरान खान साहब कर चुके हैं। मुज़ाकरात वाली टेबल पे आता हूँ मैं भी, आपको सब फुस हो गया है, टीमें वापस हो गई हैं, सब कुछ क्लियर हो गया है, कोई मुज़ाकरात अभी नहीं होने का प्लान, ठीक है। जिस वक्त मैं आपसे बात करूँ आज की तारीख में ईद के तीसरे रोज़ कोई ऐसा प्लान नहीं है। बहरहाल
باقاعدہ طور پر پاکستان تحریک انصاف نے تحریک کا آغاز کر دیا، وہ آج سے ہوگی، انتخابی مہم شروع کرنے کا باقاعدہ آفیشلی اعلان ہو چکا ہے آج سے، اور جلدی انتخاب کراؤ مہم کی موبلائزیشن کا باقاعدہ طور پر آغاز کر دیا گیا، اور عمران خان صاحب نے بھی کہہ دیا کہ 14 مئی سے تاریخ کسی صورت بھی آگے نہیں جانے دیں گے، کوئی بھی رکاوٹ آئی تو ہر طریقے سے اس کی مزاحمت کریں گے۔ اگر یہ لوگ سمجھتے ہیں کہ سپریم کورٹ کے آرڈرز کو سبوتاژ کر لیں تو یہ کسی طور پر بھی ممکن نہیں ہے، ہم سپریم کورٹ کے احکامات کے پیچھے بھی کھڑے ہیں اور ہر طریقے سے مزاحمت کریں گے۔ تو خان صاحب نے ایک اپنا بیسک، جسے کہتے ہیں نا سٹینڈنگ سٹانس، وہ انہوں نے سامنے رکھ دیا، ٹھیک ہے، اور باقاعدہ خود اس موومنٹ کی تصدیق کی، جو ہم بہت پہلے سے کہہ رہے تھے کہ عید کے بعد عمران خان صاحب نے ایک موومنٹ لانچ کرنی جی، اور اس کی تصدیق کر دی ہے، اور یہ بھی بتایا کہ مجھے سب کچھ پتہ ہے، یہ دراصل مذاکرات کی طرف صرف اس لیے آ رہے ہیں کہ معاملات میں تاخیر کی جا سکے، ٹھیک ہے، مطلب ان کی چال کا عمران خان صاحب کو بخوبی پتہ بھی اور اندازہ بھی ہے، اور انہوں نے یہ بھی چیز کلیئر کر دی کہ یہ جو اچانک جیو نیوز پہ خبر آ جاتی ہے نا کہ فواد چودھری کا رابطہ ہو گیا ہے ایاز صادق سے، پھر اچانک خبر آ جاتی ہے نا کہ ان کا رابطہ ہو گیا ہے خواجہ سعد رفیق کا اسد کیسر سے، کوئی ایسی چیز نہیں ہے، کوئی ایسی چیز نہیں ہے، میں نے صرف اور صرف معاملات کا مینڈیٹ شاہ محمود قریشی کو دیا ہے، وائس چیئرمین پاکستان تحریک انصاف کو عمران خان صاحب نے کہا ہے، اور شاہ محمود قریشی ہی مذاکرات کر سکتے ہیں، اسد کیسر وغیرہ کو میں نے کسی قسم کا کوئی مینڈیٹ نہیں دیا ہے، دیکھو کلیئر عمران خان صاحب نے میڈیا کے سامنے بول دی نا بات، اور شاہ محمود قریشی سے ابھی تک کسی نے کسی قسم کا کوئی رابطہ نہیں کیا ہے، مطلب یہ ساری چیزوں کی عمران خان صاحب نے ایک وقت میں ہی تردید کر دی ہے، تو آپ ذرا اس کو کلیئر بھی اپنے ذہن کے اندر رکھیے گا، ٹھیک ہے جی۔ اچھا، اور امپورٹنٹ انہوں نے اس سلسلے میں ایک بات رکھی، انہوں نے کہا شرط رکھتے ہیں ہم مذاکرات کی، عمران خان صاحب نے شرط رکھ دی کہ نئی نیوٹرل حکومت لائی جائے پھر بات ہوگی مذاکرات کی، یعنی خصوصاً پنجاب کی نگران حکومت جو ہے نا وہ مکمل طور پر ایکسپوز بھی ہو چکی ہے، اس کی مدت بھی ختم ہو چکی ہے، یعنی الیکشن تب ہوں گے جب یہ پوائنٹ اہم ہوگا عمران خان صاحب کا اس تحریک کے فیس میں کہ محسن نقوی کی چھٹی کی جائے، تو عمران خان صاحب نے یہ پہلی شرط رکھی ہے مذاکرات کی، ٹھیک ہے جی، سب سے پہلے تو یہ، تو انہوں نے کہا یہ ٹریپ کرتے رہے ہیں، انہوں نے ماضی کا ملتان کا واقعہ سنایا کہ کہا جا رہا تھا کہ اسمبلی تحلیل کرنے لگے ہیں شہباز شریف صاحب، تو آپ اچانک پشاور نکل گئے، پھر آپ نے تحریک اناؤنس کر دی اور لانگ مارچ اناؤنس کر دیا، انہیں کہا نہیں میرے پاس اطلاع تھی کہ مجھے ٹریپ کرنا چاہتے ہیں، مجھے گرفتار کرنا چاہتے ہیں، اس لیے میں ملتان سے سیدھا ہیلی کاپٹر پہ بیٹھ کے پشاور گیا تھا، نہیں تو میں بنی گالا ہی جا رہا تھا، انہیں کہا ماضی میں بھی ان کا صرف اور صرف کام مجھے ٹریپ کرنا تھا، مجھے گرفتار کرنا تھا، یہ کسی قسم کے مذاکرات کی طرف نہیں جانا چاہ رہے تھے۔ تو خان صاحب نے نا بتایا کہ ماضی میں بھی مذاکرات اس وجہ سے نہیں ہو کہ انہوں نے ٹریپ پورا تیار کیا تھا، میرے پاس یہ تمام کی تمام اطلاعات آ رہی تھیں۔ اچھا جی، خان صاحب نے ایک اور چیز بولی جو میں اپنے آپ کو بھی دعوت فکر دے رہا ہوں اور آپ کو بھی دعوت فکر دے رہا ہوں۔ خان صاحب نے کہا کہ مذاکرات کے بعد انہوں نے چیز بولی، انہوں نے کہا ہم نے پنجاب اور کے پی کے اسمبلیاں جو توڑوائی ہیں نا ہم سے، وہ جنرل باجوہ نے توڑوائی ہیں۔ اچھا میرے لیے چنبے کی بات ہے، کیونکہ میں وہ ہیڈ لیس چکن نہیں ہوں نا، مجھے اس چیز پہ سمجھنا ہے۔ انہیں کہا پنجاب اور کے پی کے اسمبلیاں جنرل باجوہ نے ہم سے توڑائی ہیں۔ اچھا جنرل باجوہ صاحب سے تو پنجاب اور کے پی کے اسمبلی کے دوران پھڈا تھا عمران خان صاحب کا، تو اور یہ کہا گیا ہے، عمران خان صاحب کہتے ہیں کہ پنجاب، اور مجھے کہا گیا کہ پنجاب اور کے پی کے اسمبلیاں توڑ دیں اگر آپ عام انتخابات کرانا چاہتے ہیں، ہم الیکشن کروا دیں گے۔ تو عمران خان صاحب یہ چیز تک جنرل باجوہ کے اوپر ڈال رہے ہیں، تو اگر یہ جنرل باجوہ کے اوپر ڈلائی جا رہی ہے تو مطلب جنرل باجوہ کسی نہ کسی ذریعے سے عمران خان کے ساتھ رابطے میں تھے، جس کی بنا پر عمران خان صاحب ان کو دھوکے باز مسلسل کہہ رہے ہیں مجھے دھوکہ دیا، مجھے دھوکہ دیا، مجھے دھوکہ دیا، یہ مسلسل کہہ رہے ہیں۔ تو یہ ایک گتھی ہے جو سوچنے والی کہ کون، کیونکہ اگر میں یہ کہوں کہ پرویز الہی کے ذریعے عمران خان صاحب کو کہا گیا تھا تو پرویز الہی صاحب تو اسمبلی توڑنے سے منع کر رہے تھے، تو کوئی تھا ایسا کہ جس کے ذریعے جنرل باجوہ عمران خان صاحب کو میسج کنوے کر رہے تھے۔ تو خیر اگلے بھی لوگ تک میں بھی اس کو بھی ذرا کوشش کرتا ہوں کہ ذرا سامنے لے کے آؤں، لیکن میرے لیے ایک کویشچن مارک ہے، میں ایمانداری سے بتاؤں، یہاں میرے سامنے دیوار آئی کہ بھائی یہ کیا چیز ہے۔ اگر خان صاحب نے کہا ہے کہ میں نے ان کے کہنے پہ انہوں نے ہم سے پنجاب اور کے پی کے اسمبلیاں توڑوائی تاکہ پورے ملک میں عام انتخابات کروائے جا سکیں، تو یہ نوٹنگ انہوں نے کس کے ذریعے دی کی تھی؟ ڈیفینیٹلی یہ ادھر مذاکرات پہ پھڈا پڑا ہوا جی، اور وہ پھڈا یہ ہے کہ پی ٹی آئی سے معاملات
کا جو مذاکرات کا معاملہ ہے وہ اب کنونسنگ نہیں رہا، اور اس بات کا بلاول بھٹو زرداری صاحب نے خود بھی کر دیا اعلان، اور کل رات کو وہ عید ملن پارٹی سے خطاب کر رہے تھے جی ڈیڈ لاک آ گیا، کیونکہ سراج الحق صاحب نے شہباز شریف سے بات کی تھی، اس کے بعد انہوں نے پرویز الہی صاحب سے بات کی تھی، اور پیپلز پارٹی مکمل ناکام اس بنا پہ نظر آ رہی ہے کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ جے یو آئی، مسلم لیگ نون اور مسلم لیگ کاف جو کہہ رہی ہے وہ کہہ رہی ہے پرویز الہی کے ذریعے مذاکرات نہیں کرنے، اور عمران خان صاحب کہہ چکے ہیں کہ پرویز الہی میرا نمائندہ ہے ہی نہیں مذاکرات کے حوالے سے، اور یہ لوگ کہہ رہے ہیں کہ پرویز الہی نے ہمیں دھوکہ دیا تھا وہ پنجاب والے معاملے میں، تو مذاکرات نہیں کریں گے۔ تو بہرحال پیپلز پارٹی اتحادیوں کو منانے میں ناکام ہے، اور بلاول بھٹو نے اپنی جو کمیٹی ہے نا جس نے رابطوں کے حوالے سے تیزی اختیار کی تھی اور تمام جماعتوں سے بات کرنی تھی، جس کو یوسف رضا گیلانی ہیڈ کر رہے تھے، ان کو بات چیت سے روک دیا ہے۔ اب دیکھ لیں 27 اپریل کو عدالت کی سماعت ہے، اور اس سے پہلے ہی یہ تمام پھڈے ہیں۔ لیٹس سی دیکھیں کیا ہوتا ہے، بہت سی چیزیں ابھی اور ہونا باقی ہیں، اور میرا خیال ہے یہ ایک چھٹی کے اندر ہی، یعنی آج اور کل کے دن ہی بہت سی چیزیں ہو سکتی ہیں۔ لیٹس سی، اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں، فیڈ بیک سے متعلق آگاہ کریں۔ اللہم صلی علی محمد و آل محمد۔